अस्सलाम वालेकुम। थोड़ा और बोले। हेलो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, सरफ़हरिस्त सुप्रीम कोर्ट के मूड के हवाले से और ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से बात करनी है, और फिर उसके बाद आपको ये भी अंदाज़ा हो गया होगा कि सिराजुल हक साहब ने जो ईद के बाद कॉन्फ्रेंस बुलाई है तो वो किन के इशारे पर बुलाई थी। अब ये साबित हो गया है कि ये इमरान खान और उसके सहूलतकारों की तरफ से एक बुनियादी फ़ज़ा बनाने की कोशिश थी, ताकि फिर सुप्रीम कोर्ट एक फ़ैसला दे सके। सुप्रीम कोर्ट से मुराद 3 रुकनी बेंच है। सुप्रीम कोर्ट तो ये रही नहीं। अब वो सुप्रीम कोर्ट जो तकसीम है और जिसके 3 जज अड़ गए हैं कि हम ही हुकूमत हैं, हम ही इलेक्शन कमीशन हैं, हम ही फ़ौज हैं, हम ही सब कुछ हैं। फ़ौज ने क्या करना है ये हम बताएंगे, हुकूमत ने क्या करना है ये हम बताएंगे, पार्लियामेंट ने क्या करना है ये हम बताएंगे, इलेक्शन कमीशनर ने क्या करना है ये हम बताएंगे। यानी ये इनकी इस वक्त सूरत हाल है कि आँखों पर पट्टी बन गई है। नतीजे का अंदाज़ा इन्हें जो ज़रूर होगा, ये तो हो नहीं सकता कि इन्हें अंदाज़ा ना होगा नतीजा क्या होगा, लेकिन ये है कि आखिरी दम तक हमने अपना जो टारगेट है वो हासिल करने की कोशिश करनी है। अगरचे पसपाई वाज़े है नाज़रीन, पसपाई बिल्कुल वाज़े है। अंदाज़ा कीजिए, 2-3 बातें आप सामने रखिए। मसलन ये है कि अब इसको हुक्म दिया गया है हुकूमत को कि वो 27 अप्रैल तक 21 अरब रुपए की रकम लाजमी फराहम करे। 17 को पहले डेडलाइन थी, वो मीट नहीं हो सकी और हुकूमत ने भी इनकार कर दिया, फिर पार्लियामेंट ने भी इनकार कर दिया। तो अब ये जो 27 अप्रैल की जो डेडलाइन है ये भी मीट नहीं होगी, क्योंकि हुकूमत किसी भी सूरत ये रकम नहीं दे सकती। उसके अपने हाथ उसने खुद बांध लिए हैं, ये बंद गए हैं। जब पार्लियामेंट ने वो बिल मुस्तरद कर दिया तो दोबारा से वो पार्लियामेंट में आने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता, और ये 27 की तारीख भी निकल जाएगी इसी तरह, क्योंकि ये पसपाई का तर्ज अमल है। और ये जो उन्होंने कहा है कि हम अपने 4 अप्रैल वाले फैसले पर कायम है, यानी 4 अप्रैल का फैसला जिसके तहत 14 मई को इलेक्शन कराया जाना है, तो कायम नहीं है। आपने खुद साबित किया है, आपने खुद इकरार किया है कि हम इस फैसले पर कायम नहीं हैं। जब आपने ये कह दिया कि सियासी जमातें मिलकर एक तारीख पर इत्तेफाक करें तो हम गुंजाइश निकाल लेंगे, सियासी पार्टियों से एग्री कर लेंगे। अब फ़र्ज़ कीजिए सियासी पार्टियाँ, मैं मफरूज़े की बात कर रहा हूँ, ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। फ़र्ज़ कीजिए सियासी पार्टियाँ एग्री कर लेती हैं कि इलेक्शन जो है वो जून में होते हैं या जुलाई में होते हैं, तो आपका फ़ैसला 14 मई को इलेक्शन कराने का कहाँ कायम रहा? वो तो ख़त्म हो गया। वो तो आपने अभी से उसके ख़ात्मे की बुनियाद रख दी है, और ये पसपाई का दूसरा हिस्सा है। तो नाज़रीन, अब सूरत हाल क्या है, सबको पता है कि मौजूदा चीफ जस्टिस साहब जो बिंदियाल साहब हैं, ये सितंबर के महीने में 16 तारीख को इन्होंने रिटायर हो जाना है। गेम सारी ये है कि इलेक्शन की एक ऐसी तारीख पर इत्तेफाक हो जाए, 14 मई तो ख़त्म, 14 मई तो गई, अब ऐसी तारीख पर इत्तेफाक हो जाए जो 16 सितंबर से पहले पहले की इलेक्शन की तारीख हो। यानी 14 सितंबर को भी अगर हुक्मरान इत्तेहाद पीटीआई के साथ एग्री कर ले, और पीटीआई ने इशारे दिए हैं कि अक्टूबर से पहले पहले की कोई भी तारीख रख लो, यानी बंदियाल साहब की रिटायरमेंट से पहले की कोई भी तारीख रख लो, हम एग्री कर जाएंगे। ये बात सिराजुल हक ने भी कन्वे की है हुकूमती हलकों को, और इमरान खान ने भी अपनी पार्टी ज़राए के ज़रिए से, पार्टी वज़ीरों के ज़रिए से जो राब्ता कारी करते हैं उनके ज़रिए हुकूमत तक कन्वे की है कि आप जुलाई की तारीख पर आ जाए, आप अगस्त की तारीख पर आ जाए। 14 सितंबर से पहले पहले हमें इलेक्शन चाहिए, क्योंकि 14 सितंबर के बाद फिर बिंदियाल साहब नहीं होंगे। 16 सितंबर के वो रिटायर हो जाएंगे, 15 सितंबर उनकी आखिरी तारीख होगी, 16 को रिटायर हो जाएंगे, और जो फैसला उन्होंने देना है वो 15 को देना है। तो ज़ाहिर है 2-3 दिन में तो इलेक्शन का फिर वो इस तरह की मैनिपुलेशन वो नहीं कर सकेंगे। लिहाजा हमें सितंबर के वस्त से, यानी 10-11 सितंबर से पहले पहले की तारीख चाहिए। चाहे यकम सितंबर को इलेक्शन करा लें, चाहे 10 को करा लें, 8 को करा लें, तो हम राज़ी हो जाएंगे। ये हुकूमत को मैसेज दिया गया है। तो इसका मतलब ये है कि 4 अप्रैल का जो फैसला है वो तो आपने खुद ही ठिकाने लगा दिया। अब आप कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं आप ये कह रहे हैं, जब आप ये कहते हैं कि तमाम सियासी जमातें मिलकर फैसला करें, तो उसका सीधा साधा तर्जमा ये है कि तमाम सियासी जमातें पीटीआई से मिलें और पीटीआई जो कहती है वो मान लें।
یہ ہے عدالت کا کردار کہ یعنی ایک سپریم کورٹ اب اس بات پر آ گئی ہے، 3 رکنی بینچ اب اس بات پر آ گیا ہے کہ پی ٹی آئی سے مذاکرات کرو اور پی ٹی آئی کو منوا لو۔ سراج الحق صاحب کا بھی یہی کہنا ہے۔ سراج الحق صاحب کن کے آدمی آپ کو پتہ ہے، وہ حیدر فاروق مودودی صاحب نے، جو مولانا مودودی بانی جماعت اسلامی کے فرزند ہیں، انہوں نے یہ پوری کہانی بتا دی تھی کہ جماعت کے لوگوں نے کسی اور کو منتخب کیا تھا، لیکن وہ جتنے ووٹ ڈاک خانے کے ذریعے منصورہ آئے وہ رستے میں اچک لیے گئے۔ فیض تھا، ظہیر الاسلام تھا، کون تھا، انہی کے وہ اشارے پر پھر وہ اچک لیے گئے اور ان کی جگہ دوسرے بیلٹ پیپر ویسی شکل کے دستخط کر کے، ویسے ہی دستخط کر کے سراج الحق صاحب کے نام پر ٹک کر کے وہ منصورے پہنچا دیے گئے اور ان کی گنتی ہوئی تو سراج الحق صاحب جماعت کے امیر بن گئے تھے۔ تو یہ ہے کہانی۔ اب سراج الحق صاحب انہی سہولت کاروں کے اشارے پر وہ آئے ہیں اور ان کی اے پی سی کا مقصد یہی ہے کہ جو عمران خان کہتا ہے وہ مان لو، اور یہی 3 رکنی بینچ نے بھی یہی بات کی ہے کہ آپس میں مل بیٹھو۔ بھئی آپس میں مل بیٹھنے سے کیا مراد ہے؟ پیپلز پارٹی، مسلم لیگ، جے یو آئی، ایم کیو ایم، باپ پارٹی ایون اور دوسری جتنی بھی پارٹیاں اس وقت حکومت کے اتحاد میں شریک ہیں، وہ ساری کی ساری متفق ہیں۔ باہر کون سی پارٹیاں ہیں؟ ایک لبیک ہے جو انتخابی میدان میں اس کا کوئی مقام ہی نہیں ہے، اور وہ ظاہر ہے وہ بھی فیض کا لگایا ہوا پودا تھا، فیض گیا تو وہ بھی اجڑ گیا، کہیں اس کو ووٹ نہیں مل رہا، اس کی کوئی طاقت نہیں رہی۔ اور ایک جماعت اسلامی ہے جو پی ٹی آئی کے ساتھ نتھی ہے اور پی ٹی آئی ہے، کاف لیگ تو ویسی دم ہو گئی پی ٹی آئی میں۔ تو گویا کہ اب جب آپ یہ کہتے ہیں کہ سیاسی جماعتیں مل بیٹھے تو مقصد یہ ہے کہ عمران خان کے ساتھ مل بیٹھو اور عمران خان کو راضی کر لو۔ کسی ایک تاریخ پر عمران خان پہلے راضی ہو چکا ہے، پہلے ہی راضی ہو چکا ہے، وہ یہ ان کو میسج پہنچا چکا ہے کہ ستمبر کے پہلے عشرے تک آپ الیکشن کی تاریخ دے دیں، میں ایگری کر جاؤں گا۔ اور یہ وہ میسج آج سے نہیں دے رہا، وہ تقریباً 1.5 مہینے سے شاہ محمود قریشی، اسد عمر، اسد قیصر، یہ لوگ مسلسل حکومت سے رابطوں میں ہیں اور حکومت کو یہ کنونس کر رہے ہیں کہ آپ بجٹ کے فوراً بعد اسمبلی توڑ دیں، یعنی جون کی آخری تاریخوں میں اسمبلی توڑ دیں۔ تو جون کی آخری تاریخوں میں اسمبلی توڑنے کا کیا مطلب ہے کہ اسمبلی ٹوٹنے کے بعد 90 دن میں الیکشن ہوتے ہیں، تو جولائی، اگست، ستمبر، مطلب یہی ہے کہ ستمبر کے کسی بھی شروع کی تاریخوں میں الیکشن۔ تو یہ ستمبر کی ڈیڈ لائن ہے جو انہوں نے میٹ کرنی ہے، کیونکہ 16 ستمبر کو بندیال صاحب ریٹائر ہو جائیں گے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے اور آپ کی ذہن میں ہے کہ یہ ستمبر پر اصرار کیوں؟ اگر حکومت ستمبر میں الیکشن کرانے پر راضی ہو جائے تو عمران خان کا سارا جھگڑا ختم ہو جاتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ اگر ستمبر تک الیکشن ملتوی ہو سکتے ہیں، ستمبر تک آپ جا سکتے ہیں، تو اکتوبر پر کیوں نہیں جا سکتے؟ مسئلہ ہی یہی ہے کہ بندیال صاحب ریٹائر ہو جائیں گے، پھر ہمیں جتائے گا کون الیکشن؟ اب یہ بھی ایک ویسے غلط فہمی میں آپ کو کلیئر کر دوں کہ اگر بندیال صاحب نے زور لگایا بھی تو کتنا زور لگا لیں گے، وہ پی ٹی آئی کو اکثریت تو دلوا نہیں سکتے، لیکن ان کا خیال ہے کہ ہماری بڑی مقبولیت ہے اور کچھ اس میں یہ ڈال دیں گے تو ہمیں سادہ اکثریت مل جائے گی۔ 2/3 اکثریت کا جھوٹ تو ایک نفسیاتی فضا بنانے کے لیے بولا جا رہا ہے، اور ناظرین مجھے ہنسی آتی ہے کہ وہی شیطانی سروے کے ادارے جو 4 مہینے پہلے تک یہ کہتے تھے کہ عمران خان کی مقبولیت 85% سے بھی زیادہ ہے، اب انہوں نے جو توئی لعنت خود پارٹی کے اندر سے ہوئی کہ بھیا آپ نے تو یہ سروے کرا کے وہ ہماری ساری ایسی کی تیسی پھیر دی ہے، کیونکہ کوئی لوگ جو بھی سنتا ہے اس کو ہنستا ہے، تو پھر اس میں ذرا تھوڑی سی کمی لاؤ، لیکن کمی اتنی نہ ہو کہ ہمارا بھرم ہی ٹوٹ جائے۔ تو پھر ان سروے داروں نے اس کو 85% مقبولیت کو اس وقت کیا ہے 61%۔ تو ایکچولی تو 61% والی، 50% والی، 40% والی بات بھی نہیں ہے، 30% والی بات بھی نہیں ہے، کیونکہ بلوچستان اور سندھ کے پورے 2 صوبوں میں تو پی ٹی آئی کا عملاً کوئی وجود ہی نہیں ہے۔ یہ تو ایک فیض نے ان کو سیٹیں دلوائی تھی، اور وہ ڈرٹی ہیرے جن کو کہتا ہے اس نے دلوائی تھی کراچی میں ان کو سیٹیں۔ پختونخوا میں جے یو آئی کی مقبولیت اس وقت پی ٹی آئی سے زیادہ ہے، آپ جا کر وہاں چیک کر سکتے ہیں۔ پنجاب میں نون لیگ جب نکلے گی میدان میں تو صورتحال آپ پر زیادہ کلیئر ہو جائے گی کہ جہاں کون کتنے پانی میں ہے۔ یہ تو مسلم لیگ نون کا قصور ہے کہ وہ نکلتی ہے، ایک مرتبہ انگڑائی لیتی ہے، 2-4 جلسے کرتی ہے، اور اس وقت ایک ہلچل سی مچتی ہے کہ یہ اتنے بڑے بڑے جلسے کیسے ہو گئے، لوگ کہاں سے آ گئے، مسلم لیگ بڑی طاقت ہے۔ اس کے بعد پھر لمبی خاموشی۔ مسلم لیگ کی سیاست جو ہے اس کو سمجھنا بھی آسان نہیں ہے۔ وہ جو لوگ کہا کرتے تھے نا کہ زرداری صاحب کی سیاست پر پی ایچ ڈی کرنے کی ضرورت ہے، تو مجھے لگتا ہے
کہ مسلم لیگ نون کی سیاست پر بھی PhD کرنے کی ضرورت ہے کہ 2-4 جلسوں کے بعد پھر یہ کمبل اوڑھ کر سو جاتی ہے۔ اب یہ جو پروپیگنڈا ہو رہا ہے نا کہ جج صاحب ڈٹ گئے ہیں، ارے بھائی کہاں ڈٹ گئے ہیں؟ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ تاریخ دے دو۔ اگر ستمبر کی تاریخ کا اعلان ہو جاتا ہے تو یہ جو 14 مئی کی تاریخ ہے اور جس پر یہ کہا ہے کہ ہم اس فیصلے کو واپس نہیں لیں گے، اس فیصلے پر سٹینڈ کرتے ہیں، الیکشن کمیشن کی وہ جو رپورٹ ہے وہ بھی مسترد کر دی ہے، وزارت دفاع کی درخواست ہے وہ بھی مسترد کر دی ہے، لیکن اگر عمران خان مان جائے تو سارا کچھ کہاں گیا؟ یہ ہے پسپائی، اس کو پسپائی کہتے ہیں، یہ پیچھے ہٹنا کہتے ہیں۔ اس پیچھے ہٹنے میں ان کا جو ٹارگٹ ہے وہ جو سمجھتے ہیں کہ شاید اس طرح ہمیں وہ ٹارگٹ مل جائے گا ستمبر میں الیکشن کرانے کا اور ہم اپنا مقصد حاصل کر لیں گے۔ لیکن ناظرین میں آپ کو یہ بات نوٹ کرا دوں، آپ نوٹ فرما لیجئے کہ ستمبر میں الیکشن نہیں ہوں گے، جولائی میں اسمبلی نہیں ٹوٹے گی۔ ان کا سارا ان کے سارے ہتھ کنڈے جو ہیں وہ ایک پریشانی کے جو دن ہیں ان میں اضافہ کر دیں گے، نقصان پہنچائیں گے ملک کو مزید۔ تو ناظرین، اس سماعت کے دوران بندیال صاحب نے یہ بھی کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بعد آنے والے دنوں میں لوگ ہمیں اچھے لفظوں سے یاد کریں۔ تو ناظرین، مجھے بے ساختہ یحییٰ خان کی بات یاد آ گئی۔ یحییٰ خان نے اور اس کے ساتھیوں نے، ٹکا خان نے، نیازی خان نے اور اسد عمر کے والد نے، جنرل غلام عمر نے، یہ 7-8 لوگ تھے جو اس وقت پاکستانی فوج کی تمام فیصلوں کی ذمہ داری پر تھے اور تمام فوج کے فیصلے یہی لوگ کرتے تھے۔ تو انہوں نے مشرقی پاکستان بھارت کے حوالے کر دیا، بنگلہ دیش بنا دیا، مغربی پاکستان میں اس پر رد عمل ہوا اور جلوس نکلے، لوگوں نے یحییٰ خان کے پتلے نظر آتش کیے، یحییٰ خان کو کتا کہا، غدار کہا، شرابی کہا۔ اور یحییٰ خان کا جو دور ہے 3 سال کا، آپ کے نالج میں ہے کہ کس طرح ایوان صدر کو یحییٰ خان نے ایک کنجر محلے کا روپ دے دیا تھا۔ ملک بھر سے منتخب کنجریاں وہاں ڈیرہ لگائے رکھتی تھیں، 5 سٹار کنجر خانہ یحییٰ خان نے قائم کر دیا تھا۔ بہرحال یحییٰ خان کو گالیاں پڑی اور اس کے استعفے کا مطالبہ ہوا۔ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ ہمیں یحییٰ خان کا سر چاہیے۔ تو یحییٰ خان تک یہ رپورٹیں پہنچی تو اس نے میٹنگ بلا لی اور میٹنگ بلا کر کہا کہ یہ لوگ مجھے گالیاں کیوں دے رہے ہیں، میں نے کون سی ان کی مجھ کھول لی ہے۔ یہ یحییٰ خان نے پنجابی کا لفظ استعمال کیا، پنجابی کا محاورہ مجھ کھول لینا۔ میں نے ان کی کون سی مجھ کھول لی ہے، یہ مجھے گالیاں کو دے رہے ہیں۔ یعنی اس کا یہ اصرار تھا، اس کو یہ توقع تھی کہ لوگ تو مجھے اچھے لفظوں سے، لوگوں کو تو مجھے اچھے لفظوں سے یاد کرنا چاہیے۔ تو حضور، آپ نے اپنے فیصلوں سے پاکستان کو کھربوں روپے مالیت کا نقصان پہنچایا ہے۔ وہ جولائی والا فیصلہ جس کے تحت آپ نے پنجاب اسمبلی کا فیصلہ قبول نہیں کیا اور اسے مسترد کر کے پرویز الہی کو مسلط کیا، اس کے نتیجے میں جو کچھ ہوا، پاکستان کو اربوں خربوں روپے کا، اربوں ڈالر کا نقصان ہوا، اربوں روپے کا نہیں، اربوں ڈالر کا نقصان ہوا اور ابھی تک یہ نقصان ہو رہا ہے۔ اسی کے نتیجے میں IMF سے بھی ہمارا معاہدہ جو تھا وہ ابھی تک نہیں ہو رہا۔ تو اس کا حساب کون دے گا حضور والا؟ اس کا حساب کون دے گا؟ آپ سیاسی پارٹیوں کو حکم دے رہے ہیں کہ عمران خان کی بات مانو۔ یہ کس عدالت کا دائرہ اختیار ہے؟ عدالت نے آج تک، دنیا کی کسی عدالت نے سیاسی پارٹیوں کو یہ حکم نہیں دیا کہ وہ آپس میں مذاکرات کر کے ڈیڈ لائن پر آئیں۔ آپ سیدھے سیدھے لفظوں میں یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کی بات مانو۔ اس سے بہتر ہے کہ آپ یہ فیصلہ کر دیں، ایک فیصلہ مختصر سنا دیں کہ الیکشن کی ضرورت نہیں، عمران خان کو پاکستان کے وزیر اعظم ڈیزگنیٹ کیا جاتا ہے، وہ کل حلف اٹھائیں گے اور تمام قومی اور صوبائی اسمبلیوں میں اسے 2/3 اکثریت مل گئی ہے۔ اب عمران خان کی مرضی ہے کہ وہ 2/3 اکثریت والی سیٹوں پر کس کس کو نامینیٹ کرتا ہے۔ جس کا وہ نام لے گا وہ MNA یا MPA تصور ہوگا، بس قصہ ختم، بحران حل۔ یہ آپ کو فیصلہ کرنا چاہیے۔ یہ کیا فیصلہ ہوا؟ تو خلاصہ ناظرین یہ ہے اس ساری بحث کا کہ یہ جو سارا قصہ چل رہا ہے، یہ اصل میں گیم یہی ہے کہ ان کو پتہ چل گیا ہے کہ 15 مئی کو الیکشن نہیں ہونے، حکومت نے پیسے نہیں دینے، الیکشن کمیشنر نے ان کی بات نہیں ماننی، وزارت دفاع نے ان کا آرڈر بالکل اس کو پھینک دینا ہے اور نہیں ماننا، کچھ بھی نہیں ہونا۔ تو چنانچہ اب یہ سراج الحق والا قصہ اور یہ مذاکرات والا قصہ کر کے حکومت کو ڈرا دھمکا کر کے ہم سب کو نااہل کر دیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، ڈرا دھمکا کر حکومت کو مجبور کر دیا جائے کہ وہ عمران خان کی دی گئی تاریخ یعنی ستمبر کے پہلے ہفتے میں، پہلے عشرے میں الیکشن کرانے کی تاریخ پر اتفاق کر لیں، جو کہ ممکن نہیں ہے۔ اپوزیشن کو، یعنی بندیال صاحب کی اپوزیشن کو، یہ اب حکومت جو ہے، یہ حکمران اتحاد ہے، یہ عمران خان کی اپوزیشن نہیں ہے، یہ بندیال صاحب کی اپوزیشن ہے۔ تو وہ ستمبر والا
मामला अब ये टारगेट हासिल करना चाहते हैं। हासिल नहीं होना, लेकिन ज़ाहिर है अब ये डरावे धमकावे और एक दोनों तरफ से फ्रंटल अटैक होने का मरहला आएगा, उसके नतीजे में आवाम को मज़ीद परेशानी उठाना पड़ेगी। स्टॉक मार्केट जो संभलने के इशारे दे रही है वो फिर नीचे जाएगी, डॉलर और महंगा होता जाएगा, IMF का कर्जा और खटाई में पड़ता जाएगा, मज़ीद नुकसान, मज़ीद बर्बादी, मज़ीद तबाही। यानी ये जो ग्रुप है ये अब तुल गया है कि हमने उसको ये अंदाज़ा हो गया कि हमारी बात नहीं मानी जानी, तो जवाब में उसने ये किया, तुल गया है कि हमने इस मुल्क को अब किसी जगह का नहीं छोड़ना, इस मुल्क का कुछ नहीं छोड़ना। जिस तरह याह्या खान ने इस मुल्क का कुछ नहीं छोड़ा था, हमने भी इस मुल्क का कुछ नहीं छोड़ना। लेकिन इंशाअल्लाह ये नाकाम हो गए। और इनको एक उम्मीद थी सिराजुल हक साहब को और बिंदियाल साहब को कि पीपल्स पार्टी जो है वो इमरान खान से मुज़ाकरात पर जुदागाना हवाले से तैयार हो जाएगी और यूँ हुकूमती इत्तेहाद में एक रखना पड़ जाएगा। लेकिन नाज़रीन वो कोशिश भी नाकाम हो गई। हुकूमती इत्तेहाद की तमाम पार्टियों के दरमियान मुज़ाकरात और इजलासों के बाद ये फ़ैसला हुआ है कि हम सियासी डायलाग के हवाले से ईद के बाद मुत्तफ़िका फ़ैसला करेंगे। अब ईद के बाद का इंतज़ार कीजिए, इंशाअल्लाह पॉजिटिव ख़बर आएगी और इमरान खान के ये एजेंडा कि इलेक्शन सितंबर में हो जाएं, बिंदियाल साहब का ये एजेंडा कि इलेक्शन सितंबर में हो जाएं, ये मुझे तो कहीं दूर दूर तक पूरा होता हो नज़र नहीं आता। और जहाँ तक ये कि लोग हमें इज़्ज़त की नज़र से देखें तो वो आप फिर जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को देख लें, वो अब भी इज़्ज़त कमा रहे हैं, अब भी हर दिल में उनकी इज़्ज़त है। और वो जब चीफ़ जस्टिस बनेंगे तब भी उनकी इज़्ज़त होगी, और जब वो चीफ़ जस्टिस के मनसब से रिटायर होंगे तब भी उनकी इज़्ज़त होगी। आपने इज़्ज़त का जो पैमाना बनाया है वो इज़्ज़त साक़िब निसार ने कमाई है और ख़ूब कमाई है माशाअल्लाह। तो अगर वैसी इज़्ज़त या उससे बढ़कर इज़्ज़त आपने कमानी है तो वो आप कमा रहे हैं, वो देखिए वो फिर आने वाले दिनों में क्या होता है। और नाज़रीन, साक़िब निसार के नाम से याद आया कि उसने जिस पाकिस्तान किडनी लिवर इंस्टीट्यूट या अस्पताल जो भी है उसको तबाह करने का जो ख्वाब देखा था, ख्वाब क्या देखा था, उसने उसको तबाह कर दिया था अपनी दानिश में। साक़िब निसार का एक भाई है, बहुत बड़ा चोर है और वो तिब्बी हलकों में बहुत बदनाम है, बड़े ही गलीज़ किरदार का मालिक है। जिस तरह साक़िब निसार एक गलीज़ और गंदा आदमी, उसी तरह उसका भाई भी गलीज़ और गंदा है। उस मनहूस का मुझे नाम याद नहीं आ रहा, उसके नाम में भी निसार आता है। तो उसके कहने पर उसने इस इदारे को तबाह कर दिया। लेकिन उसके दफ़ा होते ही जब ये साक़िब नासूर दफ़ा हुआ और उसके बाद फिर कुछ अर्से बाद इमरान खान की हुकूमत भी दफ़ा हो गई, तो वो हस्पताल फिर से अंगड़ाई लेकर अपने कदमों पर खड़ा हो गया है और उसने रोबोटिक सर्जरी का मरहला भी तय कर लिया, जो कि थर्ड वर्ल्ड में ज़ाहिर है बहुत रेयर एक मामला है। और इस खबर से साक़िब नासूर और उसके गलीज़ और खबीस भाई के दिल पर क्या गुजरी होगी। छुरियाँ तो चली होगी, तो हमें खुशी है कि इनके दिलों पर छुरियाँ चलें। ये दोनों करप्ट, बददियानत और बेईमान भाई, इन दोनों ने जो अंधेर गर्दी मचाई है और इस दौरान हज़ारों सैकड़ों मरीज़ों की जानें गई, तो इनके कातिल भी ये साक़िब नासूर और उसका बदतरीन गलीज़ और बदमाश और बेईमान भाई, वो उसके इसमें बराबर के शरीक है। तो अभी तो उनको सज़ा मिलनी है। अभी तो साक़िब निसार की जो छितरौल हो रही है हर जगह पर, ये तो इस सज़ा का एक ट्रेलर है। जो असल सज़ा मिलनी है साक़िब नासूर को वो अभी मिलनी है। और इस तरह के जिसको ये चिल्ले चांटे और जो उसका विरसा है, ये सारा इसी अंजाम से गुजरेगा जिस अंजाम से गुजरने का ट्रेलर साक़िब नासूर को दिखाया जा रहा है या उसे देखना पड़ रहा है। तो इज़्ज़त कमानी है भाई, तो आइन के रास्ते पर चलो। जो आपने चलना नहीं है, आपने तो आइन और कानून को ठोकर पर रखा है। और नाज़रीन, जहाँ एक और बात भी है, ये जितने भी तज्ज़ियाकार हैं वो ये कहते हैं कि इन जजों ने आइन रीराइट किया। ये लफ्ज़ ही गलत है। आइन रीराइट करना क्यों कहते हैं आप? ये सीधी बात कहें कि इन्होंने आइन तोड़ा है, आइन को पामाल किया है, आइन शिकनी की है और इनको असूलन वही सज़ा मिलनी चाहिए जो आइन शिकनों को मिलती है और मिलेगी। तो अब इन्होंने जो सूरत हाल पैदा कर दी है, इसमें वो मरहला भी आ सकता है जिसको हम कहते हैं कि आखिरी कार्ड, जिसके बाद सफाया हो सकता है और फिर उसके नतीजे में कई मसाइल और पेचीदगियाँ भी ज़ाहिर पैदा होंगी। तो ये मजबूर कर रहे हैं हुकूमत और इदारों को कि वो रास्ता इख्तियार करें जो वो रास्ता इख्तियार नहीं करना चाहते। तो नाज़रीन, आखिर में मैं एक बहुत ही अहम बात कर दूं। आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने अब कहा है कि उन्होंने जो 2 जूनियर जज जो मेरिट पर नहीं आते थे वो सुप्रीम कोर्ट में इसलिए एलिवेट किए, बिंदियाल साहब को इसलिए दिए कि बाजवा ने कहा था झूठ है ये सारा। पहले ये वो इल्ज़ाम लगाते थे ISI के और अफसर पर और फैसल नसीर पर। अब मुस्लिम लीग की ये राना आज़म नज़ीर साहब जो हैं,
اپنے حلقوں کے ذریعے انہوں نے یہ بات پھیلائی کہ یہ تو فیصل نصیر صاحب کا آرڈر تھا اس لیے مجبور تھے۔ فیصل نصیر کا کوئی آرڈر نہیں تھا، باجوہ کو بھی کوئی ڈائریکٹ آرڈر نہیں تھا۔ باجوہ اپنی خباثت کے حوالے سے اپنی جگہ ایک غلاظت کا پہاڑ ہے، لیکن یہ شہباز شریف صاحب کا کارنامہ تھا، 100% ان کا کارنامہ تھا۔ انہوں نے باجوہ سے مشورہ کیا، وہ باجوہ کے ساتھ پہلے دن سے آخری دن تک ایک پیج تھے۔ نواز شریف کو پھر یہ منوانے گئے تھے کہ آپ باجوہ کو 1 سال کی ایکسٹینشن دے دیں، اور وہ اس لیے منوانے گئے تھے کہ وہ اپنے طور پر باجوہ کو ایکسٹینشن دینے کا فیصلہ نہیں کر سکتے تھے۔ مسلم لیگ نے نہیں ماننا تھا، پیپلز پارٹی نے بھی نہیں ماننا تھا، تو شہباز شریف کا خیال تھا کہ نواز شریف صاحب مان جائیں گے، تو نواز شریف نے نہیں مانا، چنانچہ باجوہ کو ایکسٹینشن نہیں ملی۔ تو یہ باجوہ کے ساتھ شہباز شریف کی کوئی گیم تھی، وہ اس گیم سے کیا مقاصد حاصل کرنا چاہتے تھے وہ ہم نہیں اس میں جانا چاہتے۔ اس کے بارے میں بہت سی باتیں مارکیٹ میں پھیلی ہوئی ہیں، مثلاً سر فہرست یہ ہے، اس کو الزام ہی سمجھ لیجیے کہ شہباز شریف کو خطرہ تھا۔ انہی دنوں یہ خبریں آئی تھیں جیسے ہی جوڈیشل کمیشن میرٹ پر ججوں کی تقرری کرے گا، جو کہ اب یقینی ہو گئی ہے، حکومت نے بھی انکار کر دیا ہے، اٹارنی جنرل نے بھی انکار کر دیا ہے، تو اب ججوں کی تقرری ہوگی میرٹ پر، اور جب میرٹ پر تقرری ہوگی تو نواز شریف کی سزائیں ختم ہونے کا سٹیج تیار ہو جائے گا، مرحلہ یہ آ جائے گا، اور معاملہ نواز شریف پاکستان میں آئیں گے اور سیاست میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ تو الزام لگانے والے یہ کہتے ہیں کہ شہباز شریف نواز شریف کی آمد سے خائف تھے، انہوں نے نواز شریف کا رستہ روکنے کے لیے یہ 2 جج پھر دیے اور باجوہ کو ایک بہانہ بنایا۔ تو یہ الزام میں نے آپ کے اس لیے گوش گزار کر دیا کہ یہ باتیں مارکیٹ میں ہیں۔ اب اس کی سچائی پر ہم بحث نہیں کرتے، لیکن یہ اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ یہ 2 خلاف میرٹ جج دے کر جو کام کیا گیا اس کی 101% ذمہ داری شہباز شریف صاحب پر ہے۔ اعظم ندیر تاڑ صاحب کو چاہیے کہ وہ اس طرح کی باتیں نہ کریں، بلکہ اپنا استعفیٰ قوم کے سامنے پیش کریں کہ یہ میں اس جرم کا سہولت کار تھا، یہ جرم پاکستان کے خلاف ہوا، یہ جرم پاکستان کے آئین کے خلاف ہوا، ہم نے میرٹ کا خون کیا، ہم نے جمہوریت کے رستے میں کانٹے بچھائے، تو اس کی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے میں استعفیٰ دیتا ہوں۔ شہباز شریف صاحب استعفیٰ دے نہ دیں، ان کو اعظم ندیر تارڑ کو استعفیٰ دینا چاہیے تاکہ یہ جو ریکارڈ ہے وہ درست ہو سکے۔ تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔